July 11th, 2023. الحمدللہ گھروں تو رہے ہاں چپا مغلباد مسیاڑی بستال اے پرکو پہنچے ہاں اے پاپے منظور اپنا باڑا نیلی رابی نے منجائی ہاں اے چھوٹے چھوٹے بچے کتنے سونے یہ بندہ یہ کہہ سکتا ہے کہ اپنے باڑے کا دودھ، کیونکہ ہر دکان پہ لکھا ہوتا ہے کہ اپنے باڑے کا دودھ، نو ناٹ نور نتھنگ، ہر باڑے میں خالص دودھ نہیں. لیکن یہاں آ کے میں نے دیکھا ہے کہ دیکھ لے یہ پاپا منظور کا یہ اللہ پاک ان کو نصیب کرے خوبصورت یہ پیسے ہیں. یہ چھوٹے چھوٹے بالو ہیپی برتھ ڈے ٹو یو، چھوٹے بچے ہیں، بڑا مزہ آتا ہے. اور شام کو یہ خالص دودھ لے کے جاتے ہیں، اسی لیے اللہ پاک ان کو اتنی یہ بھینسیں عطا کی، صاف ستھرا خالص دودھ. انشاءاللہ ملتے ہیں تھوڑی دیر. جو لوگ محنت کرتے ہیں نا اللہ پاک اس میں برکت ڈالتے ہیں. یہ دیکھ لو یہ میرا بھائی خالص دودھ نکال رہا ہے. اور لوگ اکثر میں کہتے ہیں محنت کرتے نہیں ہیں، گھر میں بیٹھ کے کیا کریں، کدھر جائیں، کام ہی نہیں ہے. پاکستان میں مہنگائی ہے، وہ مہنگائی اے شہر تواڈے واسطے جڑے تسی ہو کہ کوششیں کرنے سے حالات بدل جاتے ہیں، کوششیں کرنے سے حالات بدل جاتے ہیں. خود بگاڑی ہوئی تقدیر کا کبھی شکوہ نہ کرو.